تو انہوں نے مجھے مبارکباد دی فون کر کے کہ مبارک ہو جی آپ نے کہا تھا کہ دو بیٹے پیدا ہوں گے تو الحمدللہ ڈاکٹروں نے بتایا ہے کہ آپ کی بیوی امید سے ہے اور اس کے پیٹ میں دو بچے ہیں اگلا سوال ہے جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ بھی مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں اور میری شادی کو چودہ سال ہو گئے ہیں اور یہ دعا کریں کہ مجھے جڑواں اولاد عطا ہو کیونکہ مجھے جڑما بچوں کا بڑا شوق ہے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو جڑما بچے عطا فرمائے میں نے جڑما بچوں کا ایک وظیفہ نشر کیا تھا بہت سارے لوگ مجھے کہتے ہیں کہ جڑما بچے کی اس وظیفے کی اجازت دے جبکہ یہ وظیفہ نہ میں نے کسی اپنے اساد سے لیا ہے نہ میرے کسی شیخ کا ہے اور نہ ہی میں نے یہ کبھی کسی کتاب میں پڑھا ہے میں نے ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ میں نے فیس بک پر ایک ویڈیو دیکھی بس اسی بہن کی ان باتوں کو کاپی کر کے میں نے لوگوں کو بتا دیا تو یہ ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہوئی ملینز میں بہت زیادہ کئی کئی ملینز میں لوگوں نے اس ویڈیو کو دیکھا اور یہ وظیفہ کیا انشاءاللہ اللہ تعالی ہمیں بھی اجر دے گا اس کا ثواب عطا فرمائے گا تو وہ بہن یہ فرمانے لگیں کہ میرے پاس اولاد نہیں تھی یہ میں نے فیس بک سے کسی زمانے میں ویڈیو دیکھی تھی وہ کہتی ہیں کہ میرے پاس اولاد نہیں تھی تو کیا ہوا کہ ایک بزرگ نے اللہ والے نے مجھے یہ بتایا کہ بیٹے آپ اس طرح کیا کرو کہ جوڑا تسبیحوں کا سورہ اخلاص کا پڑھا کرو یعنی دو سو مرتبہ آپ سورہ اخلاص پڑھیں اور اسی طریقے سے آپ دو دو رکت یعنی دو رکت حضرت زکریہ علیہ السلام اور دو رکت حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اشارِ ثواب کر کے اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ جس طرح تو نے حضرت زکریہ کو یاحیہ جیسا بیٹا عطا فرمایا حضرت ابراہیم کو اسماعیل اور اسحاق جیسے بیٹے عطا فرمائے اللہ تو مجھے بھی بیٹا عطا فرما بلکہ دو بیٹے عطا فرما تو یہی اس عمل کا طریقہ کار ہے عشاء کے بعد یہ عمل کرنا ہوتا ہے اول آخر تاک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں سورہ اخلاص کے یعنی دو تصویر سورہ اخلاص کی اور دو دو رکعت نوافل ان ہستیوں کو انسان ثواب کرنا ہے تو انشاءاللہ العزیز اللہ اس بہن نے یہ بتایا کہ وہ کہتی ہے کہ میرے پاس جبکہ اولاد نہیں تھی سالوں میری شادی کو ہو چکے تھے تو کیا ہوا کہ کچھ عرصہ گزر گیا تو میری طبیعت خراب ہونے لگی میں ہاسپٹل میں گئی الٹرا ساؤنڈ کروائی ڈاکٹروں نے بتایا کہ آپ کو مبارک ہو آپ کو پانچواں مہینہ لگا ہوا ہے اور آپ کے پیٹ میں دو بچے ہیں میں بڑی حیران ہو گئی کہ اس بزرگ کی یہ بات بالکل اسی طریقے سے سچ ثابت ہو گئی جس طریقے سے انہوں نے بتایا تھا تو وہ کہتی ہیں کہ میں میں نے پھر یہ صورت نہیں چھوڑی سورہ اخلاص میں پڑھتی رہی محبت ہو گئی اس سے نا کہ اس قدر مجرب اور اسی طریقے سے دو دو رکت نوافل ان حسیوں کے لیے حضرت زکریہ کے لیے اور حضرت ابراہیم کے لیے سب سارے ثواب کرتی رہی کہتی ہیں کہ بڑے اطمینان کے ساتھ یعنی نارمل ڈیلیوری کے ساتھ میں نے دو بچوں کو جنم دیا اور وہ دونوں بچے ماشاءاللہ ہوشیار پھر کچھ عرصہ گزرا تو پھر میری طبیعت خراب ہونے لگی پھر میں ہسپیٹل میں گئی تو ڈاکٹروں نے الٹرا ساؤنڈ کی انہوں نے کہا کہ مبارک ہو بی بی آپ کے پیٹ میں دو بچے ہیں تو وہ کہتی ہیں کہ پھر میرے دو بیٹے پیدا ہوئے میں نے پھر نہیں چھوڑا سو رہے اخلاص کو میں پڑھتی رہی ان بچوں کو بھی میں نے نارمل جنم دیا اور یہ بچے بھی بڑے خوبصورت اور صحت مند پیدا ہوئے پھر اس کے بعد جیسے ہی میں ٹھیک ہو گئی صحت مند ہو گئی میں نے پھر سورہ اخلاص پڑھنی شروع کر دی پھر مجھے کچھ بیماری محسوس ہوئی میں ڈاکٹروں کے پاس گئی انہوں نے الٹرا ساؤنڈ کی کہ بی, بی تجھے مبارک ہو تیرے پیٹ میں دو بچے ہیں اور تیرا حمل گروتھ میں اور مضبوط ہے تو کہتی ہے کہ تیسری مرتبہ پھر میں نے دو بچوں کو جنم دیا یوں کر کے میرے پاس جڑواں تین مرتبہ بیٹے پیدا ہوئے ہیں تو کہتی ہے کہ میرے پاس ایک بھی بچہ نہیں تھا تو مجھے اللہ تعالیٰ نے چھ بیٹوں کی اماں بنا دیا ہے یوں اللہ نے میری ہری کو میری جھولی کو ہرا کر دیا ہے تو یہ اس بہن کا وظیفہ میں نے آپ کو بتایا تھا پھر میں نے کئی لوگوں کو بتایا میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ قاری صاحب ہمارے عزیز ہیں وہ ہمارے پاس شریف لائے ان کے پاس بھی بیٹا نہیں تھا بیٹی تھی ان کے پاس بلکہ دو بیٹیاں تھیں تو انہوں نے مجھے پھر مبارکباد دی ایک دن انہوں نے بھی یہی وظیفہ کیا ان کی بیوی نے بھی کیا تو انہوں نے مجھے مبارکباد دی فون کر کے کہ مبارک ہو جی آپ نے کہا تھا کہ دو بیٹے پیدا ہوں گے تو الحمدللہ ڈاکٹروں نے بتایا ہے کہ آپ کی بیوی امید سے ہے اور اس کے پیٹ میں دو بچے ہیں تو یہ بڑا مجرب ہے آپ بھی کر لیں بہرحال میں آپ کے لیے دعا بھی کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی مراد کو پورا فرمائے تو اس وظیفے کو نوٹ فرما لیں اس ویڈیو کو بھی شیئر فرما دیں جزاکم اللہ الخر